درود شریف پیش کریں اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد و علی آل سیدنا مولانا محمد و علی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کلام مل گیا ہے, میں پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کریں. قلم اٹھاؤ تو چاہیے کلام کو پہلی بار پڑھا جائے اور پہلی بار سننے ہونے کا حق ادا کرنا کہتے ہیں یا رسول اللہ. یہ مت دیکھیے کلام کو بہت سارے لوگ پڑھ, یہ دیکھیے کس کی تعریف ہو رہی, یہ دیکھیں کس کی تعریف ہو رہی, جھوم کر کہتے ہیں یا رسول اللہ. قلم اٹھاؤ تو قلم اٹھاؤ تو بسرا نبی نبی بولے, قلم اٹھاؤ اور اپنے ہونے کا احساس دیں. یزید فوج کا سارا نشہ اتار گئے, یزید فوج کا کی روشنی میں یہ خوبصورت شعر پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کریں. دعا ہو دور جو پنجر سمے پہ فرما دے, دعا ہو دور جو چیر کے دمے کو چیر کے پودا نبی نبی بولے, قلم اٹھاؤ تو بسرا نبی نبی بولے, پڑھو جو نعت تو. اور یہ آخری شعر میں حافظ سمیع اللہ صاحب کے حوالے سے پیش کرتا ہوں, بطور خاص ملاحظہ کریں گے. قسم خدا کی وہ جس سمت سے گزر جائے, قسم خدا کی قسم خدا کی قسم خدا کی مجھے سمت سے گزر قسم کو چوم کے قسم کو چوم کے رستا نبی نبی بولے, قسم کو چوم کے رستا